आदाब नाज़रीन, सियासत एक्सप्रेस में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं मोहम्मद शौकत। आइए नाज़रीन, दिन भर की खबरों पर मुश्तमिल हमारे खास बुलेटिन पर डालते हैं एक सरसरी नज़र। ग्रेटर हैदराबाद म्यूनसिपल कॉरपोरेशन ने जुमेरात को आसिफ नगर इलाके में जीरा रोड पर गैर मजाज तजावुजात को मुस्मार कर दिया। जीएचएमसी ने आज सुबह 11 बजे शुरू की गई इंहदामी कार्रवाई में आसिफ नगर में सिटी डायमंड होटल के बाहर एक पान शॉप और गौतम मॉडल स्कूल के बाहर तजावुजात समेत फुटपाथ पर कायम दुकानों, रेस्टोरेंट वगैरह की तोसी को मस्मार कर दिया। इस दौरान होटल इंतजामिया और जीएचएमसी के अहदेदारों के दरमियान नोकझोंक भी देखी गई, क्योंकि उन्होंने अपने सामान खाली करने के लिए वक्त की दरख्वास्त की। चंद दुकान मालिकीन ने दलील दी है कि उन्होंने 60 फीट सड़क के मास्टर प्लान को मद्देनजर रखते हुए तामीरात की है, ताहम हुक्काम ने उसके लिए इजाजतनामे का मुतालबा किया। इंहदामी कार्रवाई पुलिस की भारी नुफरी के दरमियान की गई ताकि किसी भी नाखुशगवार वाक़े से बचा जा सके। भीड़ को कम करने और ट्रैफिक की नकलो हरकत को बहाल रखने के लिए जीसीबी के जरिए तजावुजात को हटाया गया। तेलंगाना में जुमेरात को रियासती सतह पर 30 असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस के तबादले किए गए। तेलंगाना डीजीपी जितेंद्र ने सरकारी अहकाम जारी किए। 2 दिन कबल ही 77 डीएसपीज और इसी तरह हैदराबाद, साबरबाद और चाकुंडा कमिश्नरेट्स के हुदूद में 27 एसीपीज के तबादलों के अहकाम जारी किए गए थे। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने आज सुबह अमृत भारत स्टेशन स्कीम के तहत हैदराबाद के बेगमपेट, तेलंगाना के अदला करीमनगर और वरंगल रेलवे स्टेशनों का वर्चुअल तरीके से इफ्तिताह किया। उन स्टेशनों को दोबारा तरक्की दी गई। साउथ सेंट्रल रेलवे में बेगमपेट पहला ऐसा रेलवे स्टेशन है जहां तमाम खिदमात सिर्फ खवातीन अमले के जरिए फराहम की जाएंगी। इस मौके पर मरकज़ी वज़ीर व बीजेपी सदर जी किशन रेड्डी ने खिताब करते हुए कहा कि रियासत तेलंगाना में आइंदा 4 वर्षों में रेलवे का नक्शा मुकम्मल तौर पर बदल जाएगा और इनकलाबी तरक्याती इक़दाम अंजाम दिए जाएंगे। सुप्रीम कोर्ट ने जुमेरात को वक्फ तरमीमी एक्ट पर अमल दरामद को रोकने की दरख्वास्तों पर समाअत मुकम्मल करते हुए उबूरी फैसला महफूज कर लिया। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया BR गवाई और जस्टिस AG मसीह पर मुश्तमिल बेंच ने 3 दिन तक इस मामले पर उबूरी हुक्म के नुक्ते नज़र से समाअत की। दौरान समाअत चीफ जस्टिस गवाई ने जुबानी तौर पर कहा कि वक्फ की रजिस्ट्रेशन की शर्त 1923 और 1954 के पुराने क़वानीन में भी मौजूद रही है। दरख्वास्त गुजारों ने अपनी दलीलें 20 मई को पेश की थी, जिसके बाद 21 मई को मरकज़ी हुकूमत की तरफ से दलाइल दिए गए। आज अटॉर्नी जनरल तुषार मेहता ने दफा 3E पर उठाई गई तशवीश पर बात की। मखसूस कबायली इलाकों में वक्फ कायम करने पर पाबंदी आयद करती थी। उन्होंने कहा कि ये शक़्स कबायली तबक़ात के मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए रखी गई है। जब चीफ जस्टिस गवाई ने इस शक़्स के मंतक़ के बारे में सवाल किया तो मेहता ने जवाब दिया कि वक्फ एक नाकाबिल वापसी अमल है और इससे कबायलियों के हुकूक मुतासिर हो सकते हैं। सरकारी वकील ने कहा कि जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी का कहना है कि कबायली इस्लाम कबूल कर सकते हैं, लेकिन उनकी एक अलग सकाफती शनाख्त होती है। इस पर जस्टिस मसीह ने इख्तिलाफ करते हुए कहा कि ये दुरुस्त नहीं लगता। इस्लाम तो इस्लाम है, मजहब तो एक ही है। तुषार मेहता ने कहा कि अगर ये बात दुरुस्त भी है तब भी इस बुनियाद पर पूरे कानून पर उबूरी हुक्म लगाना मुनासिब नहीं। उन्होंने कहा कि मैं कबायली ज़मीन नहीं खरीद सकता क्योंकि रियासती कानून इजाज़त नहीं देता। कामाड़ी के संगम तांडा में सांप के काट लेने से 4 साल मासूम लड़के की मौत हो गई। अशोक को 3 बेटियां, 1 बेटा था। बच्चा ऋषि कुमार घर में खेल रहा था। अचानक एक सांप ने उसे काट लिया। उसे फौरी तौर पर बांसवाड़ा के अस्पताल मुंतकिल किया गया, लेकिन हालत तशवीशनाक होने पर उसे निजामाबाद के अस्पताल मुंतकिल किया गया। डॉक्टरों ने बाद महीना तस्दीक की कि बच्चा पहले ही दम तोड़ चुका है। वाहिद लड़के की मौत पर वालिदैन गम के सदमे में चले गए। के संजय रुकन असेंबली कोरोटला MLA कैंप ऑफिस में कोरोटला टाउन के 35 इस्तीफादा कुरिंदगान में 9,67,000 रुपये मालियत के चीफ मिनिस्टर रिलीफ फंड चेक्स के अलावा कोरोटला मंडल के 19 इस्तीफादा कुरिंदगान में 5,20,000 रुपये मालियत के चीफ मिनिस्टर रिलीफ फंड चेक्स तकसीम किए। इस तरह जुमला 4,87,000 मालियत के जुमला 54 चीफ मिनिस्टर रिलीफ फंड चेक्स इस्तीफादा कुरिंदगान में तकसीम किए गए। साबिक़ रियासती वज़ीर रुकन असम्बली T हरीश राव ने ज़हीराबाद MLA कैंप ऑफिस में मुनक़िदा प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब किया और कहा, चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी किस बुनियादी 1.5 साल दौरे इख्तिदार में कौन से तरक्याती कामों की बुनियाद पर ज़हीराबाद का दौरा कर रहे हैं। ज़हीराबाद की तरक्की अवामी फलाह बहबूदी स्कीमात सिर्फ और सिर्फ BRS हुकूमत की मरहून मिन्नत है। कांग्रेस हुकूमत को अपने BRS हुकूमत के दौरान HDF, TUFIDC और देही सड़कों को दिए गए फंड्स वापस लेने पर भी उन्होंने तनकीद की और कहा, चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी को ज़हीराबाद की आवाम से सच्ची मोहब्बत है तो लिए गए फंड्स वापस करे और 100 करोड़ का नया तरक्याती
بنیادی کاموں کی منظوری دے، سنگمیشورا اور بسویشورا پروجیکٹوں کے لیے فنڈز مختص کیے جائیں۔ سڑک حادثے میں زندہ بچ جانے والے مہیش کو KTR نے وطن واپس لا کر ایک نئی زندگی دی، ہر مشکل میں سہارا بنے KTR۔ سعودی عرب میں 15 دن قبل پیش آنے خوفناک سڑک حادثے نے کئی گھروں کو اجاڑ دیا۔ یہ دل دہلا دینے والا حادثہ اس وقت پیش آیا جب ایک گاڑی میں سوار 9 افراد کسی کام سے جا رہے تھے کہ اچانک ایک تیز رفتار ٹرک نے ان کی گاڑی کو ٹکر مار دی۔ حادثہ اس قدر شدید تھا کہ موقع پر ہی 8 افراد ہلاک ہو گئے۔ اس واقعے میں صرف ایک شخص مندہ مہیش شدید زخمی حالت میں بچ نکلا۔ مہیش کا تعلق ضلع راجہ سلسلہ کے مانڈے پلی گاؤں سے ہے۔ وہ کئی سالوں سے سعودی عرب میں محنت مزدوری کر رہا تھا۔ حادثے کے بعد اسے سرکاری اسپتال میں داخل کر دیا گیا مگر حالت تشویشناک بنی رہی۔ شدید زخمی ہونے کے باوجود مہیش نے ہمت نہیں ہاری اور اسپتال میں ہی ایک سیلفی ویڈیو کے ذریعے ریاستی وزیر KTR سے اپیل کی کہ اسے وطن واپس لایا جائے۔ KTR نے فوراً انسانی ہمدردی کا مظاہرہ کرتے ہوئے اس ویڈیو کو نظر انداز نہیں کیا۔ انہوں نے نہ صرف مہیش کے پیغام کا نوٹس لیا بلکہ فوری طور پر متعلقہ حکام کو ہدایت دی کہ مہیش کے وطن واپسی کے لیے انتظامات کیے جائے۔ KTR کی خصوصی دلچسپی پر حیدرآباد کے معروف کمس اسپتال نے سعودی عرب کے سرکاری اسپتال کو خط لکھا جس میں یقین دہانی کروائی گئی کہ مہیش کا مکمل علاج ان کی جانب سے کیا جائے گا۔ اس ہمدردی کی بنیاد پر سعودی حکام نے مہیش کو رخصت دینے پر آمدگی کا اظہار کر دیا۔ آج KTR کی کوششوں سے مہیش کو ایک خصوصی پرواز کے ذریعے سعودی عرب سے حیدرآباد منتقل کیا گیا۔ ایئرپورٹ پہنچتے ہی مقامی قائدین اور KTR کے نمائندے وہاں موجود تھے جنہوں نے فوری طور پر مہیش کو کمس اسپتال منتقل کیا جہاں اس کا علاج شروع کر دیا گیا۔ مہیش کے اہل خانہ نے KTR کا شکریہ ادا کیا۔ کوروٹلا ٹاؤن میں بقرعید کے مد نظر عیدگاہ کوروٹلا کے میدان میں بنیادی سہولتیں فراہم کرنے کے لیے ماروتی پرساد کمشنر مجلس بلدیہ کوروٹلا کو میمورنڈم پیش کیا گیا۔ جناب MA سرور سمد عیدگاہ صدر کمیٹی نے کمشنر مجلس بلدیہ کوروٹلا کو یہ یادداشت حوالے کی۔ سابق وزیر ٹی جیون ریڈی کی جگتیال اندرا بھون میں پریس کانفرنس MLA سنجے کمار کی جانب سے کیے گئے ریمارکس پر رد عمل دیا۔ انہوں نے کہا جیسا کہ گاندھی بھون میں مقامی MLA کی کون سی پارٹی کے سوال پر میں نے کہا اسپیکر ہی بتا سکتے ہیں، جس کو لے کر مقامی MLA سنجے کمار نے مجھ پر صبر کھو دینے اور بے صبری الجھن میں ہونے کا الزام لگایا۔ میں نے صبر کہاں کھویا؟ مجھے یہ کہتے ہوئے فخر ہے کہ میں راجیو گاندھی کی قیادت میں کانگریس پارٹی میں شامل ہونے کے بعد سے 40 سال سے اسی پارٹی میں کام کر رہا ہوں۔ QR کوڈ اور شہریوں کے تاثرات فیس بک میں ریاستی سطح پر ٹاپ 10 میں ضلع جگتیال کے 2 پولیس اسٹیشنوں کو DGP کے ہاتھوں ایوارڈ۔ ضلع جگتیال میڈی پلی پولیس اسٹیشن ریاستی سطح پر دوسرے نمبر پر، ابراہیم پٹنم پولیس اسٹیشن چھٹے نمبر پر ہے۔ ٹاپ 10 میں ضلع کے لیے 2 مقامات پولیس سب انسپکٹران کو ریاستی DJP جتیندر IPS کے ہاتھوں تعریفی استندات پیش کیے گئے۔ جگتیال ضلع SP شری اشوک کمار IPS نے خصوصی مبارکبادی پیش کی۔ عوام متاثرین کو بہتر خدمات فراہم کرنے میں محکمہ پولیس اور اسٹیشنوں پر موجود عملے کے بارے میں لوگ کیا سوچتے ہیں؟ کیا پولیس اسٹیشنوں میں لوگوں کو مناسب طریقے سے خدمات مل رہی ہیں؟ شکایت کنندگان کے ساتھ عملہ کیسا سلوک سے پیش آ رہا ہے؟ معلوم کرنے کے لیے ایک QR کوڈ بنایا گیا۔ سنجے رکن اسمبلی کوروٹلا نے ابراہیم پٹنم منڈل کے ابراہیم پٹنم میں رائتو ویدکا میں ابراہیم پٹنم منڈل 28 استفادہ کنندگان میں 8,28,000 مالیت کے چیف منسٹر ریلیف فنڈز تقسیم کیے۔ جگتیال میں آج دوپہر 1 گھنٹہ تیز رفتار طوفانی بارش سے کئی علاقے پانی کی زد میں آ گئے۔ اہم مقامات جیسے کہ کلاک ٹاور، سرکل گنج علاقہ، سلیمہ گارڈن علاقے کے علاوہ محلہ پرانی پیٹ، بنجر دوڑی علاقے میں پانی گھروں میں داخل ہو گیا۔ گندا پانی گھروں میں واقع کنووں میں داخل ہو گیا۔ آج ہنومان جینتی تقریب کے موقع پر ہنومان مندر میں پوجا چل رہی تھی کہ بارش کا گندا پانی مندر میں داخل ہو گیا۔ یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں، حالیہ دنوں لاکھوں روپیوں کی لاگت سے مندر کے سامنے کلوڑ تعمیر کیا گیا جو ناکام ہو گیا۔ پانی صحیح طریقے سے نہیں جا رہا ہے۔ عوام کو معمولی سی بارش پر سڑک پر پانی جمع ہو جانے سے نہ صرف راہگیروں کو راستہ چلنے بلکہ مکانداروں کو بھی گندا پانی مغار میں داخل ہونے سے کافی مشکلات کا سامنا ہے۔ دفتر بلدیہ بودھن میں سابق ریاستی وزیر و موجودہ رکن اسمبلی بودھن سدرشن ریڈی نے میڈیا سے خطاب کیا اور کہا بلدیہ کی ماہانہ آمدنی اگرچہ کہ 25 لاکھ ہے تو خرچ دگنا 50 لاکھ روپے ہے۔ اس طرح کے جمع خرچ کے فرق کو قابو میں لانے کمشنر بلدیہ وینکٹ نارائنا اور بلدی عہدیداروں کو آپس میں تال مل کے ساتھ کام کرنے کی ہدایت دی گئی ہے۔
آج تلنگانہ بھون حیدرآباد میں نرمل کے 3 اسمبلی حلقات نرمل، خاناپور اور مدھول کے حرکیاتی BIS قائدین کا اجلاس منعقد ہوا، جس سے KTR نے خطاب کیا۔ نرمل سے جو قائدین اس اجلاس میں روانہ ہوئے، ان میں قابل ذکر خواجہ اکرم علی، محمد نعیم، مسعود خان، رضوان خان، محبوب، زبیر خان، محمد فہیم اور دوسرے موجود تھے۔ ان کی قیادت سینئر BRS قائد رام کشن ریڈی نے کی۔ ان اقلیتی قائدین نے حیدرآباد تلنگانہ بھون پہنچنے پر KTR کو گلدستہ حوالے کیا، شال پوشی بھی کی۔ نرمل میں اقلیتوں کے دیرینہ مسائل پر ایک تحریر یادداشت حوالے کی، جس میں جدید عیدگاہ، مسلم شادی خانہ اور منی حج ہاؤس کی تعمیر کا ذکر کیا گیا۔ ان قائدین نے KTR کو بتایا کہ کانگریس کے اقتدار میں آنے کے بعد کوئی بھی ترقیاتی کام انجام نہیں دیے گئے، بالخصوص اقلیتوں کے مسائل پر کسی بھی قسم کی کوئی توجہ نہیں دی جا رہی ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ KTR نے پارٹی کارکنوں کو عوام کے درمیان رہتے ہوئے بے خوف و خطر عوامی مسائل کی یکسوئی کرنے کے لیے آئندہ مجالس مقامی کے انتخابات کے لیے کمر بستہ ہو جانے کی ہدایت دی۔ چیف منسٹر ریونت ریڈی کا دورہ ظہیر آباد۔ چیف منسٹر تلنگانہ ریونت ریڈی کا دورہ 23 مئی بروز جمعہ ٹھیک 11 بجے حلقہ اسمبلی ظہیر آباد کانگریس جائیں گے۔ ہیلی کاپٹر کے ذریعے پستاپور پہنچ گئے، موضوع ہگلی میں واقع بسواچرا مجسمے کا افتتاح کریں گے اور بھی عوامی خدمات کا افتتاح کریں گے۔ اس کے علاوہ عوامی جلسے سے بھی خطاب کریں گے۔ LRD رکن اسمبلی مدن بہرو نے سداشیو نگر میں بھوم پلی ریزرور کا معائنہ کرتے ہوئے محکمہ آبپاشی عہدیداروں سے تفصیلات دریافت کی۔ پرنسپل اقرا ہائی اسکول انگلش اردو میڈیم رائس پیٹ بودھن حمیرہ عثمان کے پریس نوٹ کے مطابق سال 2024-25 کے SSC کے سالہ امتحانات کے دوران اسکول میں زیر تعلیم طالبہ رافیہ ترنم اردو میڈیم نے 600 میں سے 575 نشانات حاصل کرتے ریاستی سطح پر نمایاں مقام حاصل کرتے ہوئے اقرا ہائی اسکول بودھن کی روایت کو برقرار رکھا ہے۔ اسی طرح تحرین بیگم، حوریہ تقدس، سعدیہ بیگم نے بھی 550 سے زائد نشانات حاصل کیے۔ پرنسپل کے مطابق 10ویں جماعت کے سالہ امتحان میں نمایاں کامیابی حاصل کرنے والی طالبات کو تہنیت بھی پیش کرنے گزشتہ اسکول انتظامیہ کی جانب سے جلسے کا اہتمام کیا گیا تھا، جس میں بودھن کے معززین کو مدعو کیا گیا تھا۔ کریم نگر پولیس کمشنر غوث عالم IPS نے کریم نگر بھروسہ سینٹر کا معائنہ کیا۔ انہوں نے اس سینٹر کے کام کے بارے میں استفسار کیا، جسے گزشتہ دسمبر میں تلنگانہ پولیس ڈپارٹمنٹ کے ویمن سیفٹی ونگ کے زیر اہتمام کھولا گیا تھا اور یہ متاثرین کو فراہم کی جانے والی خدمات کے بارے میں دریافت کیا گیا۔ اس موقع پر پولیس کمشنر نے سینٹر کے عملے سے بات کی، ریکارڈ کا بھی معائنہ کیا، مناسب طریقے سے برقرار رکھنے کا مشورہ دیا۔ بھروسہ سینٹر متاثرین کو فراہم کی جانے والی خدمات کے بارے میں بھی سوالات کیے۔ سب کلیکٹر بودھن وکاس میتھیو نے کمشنر بلدیہ بودھن وینکٹ نائرانہ کے ہمراہ رکاس پیٹ بودھن میں واقع واٹر فیلڈ بیڈ کا دورہ کیا، جہاں ذخیرہ آب بلال سے فلٹر بیڈ تک پہنچنے والے آبی ذخیرے کا انجینئر مخیر احمد اور سنواس نے معائنہ کروایا اور پانی کی صاف صفائی کے لیے جاری انتظامات کے تعلق سے سوالات کیے۔ اس موقع پر سیلف ہیلپ گروپ میں شامل خواتین کو امروتا مترا پروگرام کے تحت پودے تقسیم کیے جائیں گے۔ 13 جوا کھیلنے والے گرفتار، 3.5 لاکھ نقد، 14 سیل فون ضبط کر لیے گئے۔ کریم نگر دیہی ASP شری شبھم پرکاش IPS کے حکم کے مطابق کریم نگر دیہی CI نرنجن ریڈی کو تپلی ASI M پوچیا اور ان کے عملے نے 21 تاریخ کو ریکورتی کے ایک مکان پر چھاپہ ماری کی اطلاع کی بنیاد پر جوا کھیلا جا رہا ہے۔ فوراً چھاپے میں 13 افراد کو گرفتار کر لیا جو جوا کھیل رہے تھے۔ کریم نگر ریلوے اسٹیشن کی افتتاحی تقریب جیسے کہ امرت بھارت اسٹیشن اسکیم کے حصے کے طور پر دوبارہ تیار کی گئی، وزیر اعظم نریندر مودی نے اس کا عملی آغاز کیا۔ ریاستی وزیر پورم پربھاکر، مرکزی وزیر بنڈی سنجے، MLC انجی ریڈی اور ملکہ کومریا نے پروگرام میں شرکت کی۔ LRD کی بزرگ شخصیت الحاج جناب غلام سمدانی کا کل 4 شنبے کو شام 7 بجے مختصر سی علالت کے بعد 69 سال کی عمر میں انتقال ہو گیا۔ نماز جنازہ آج بعد نماز ظہر جامع مسجد میں ادا کی گئی اور تدفین عیدگاہ سے متصل قبرستان میں عمل میں لائی گئی۔ پسماندگان میں اہلیہ کے علاوہ 3 لڑکے اور 1 لڑکی شامل ہیں۔ کامریڈی میں بیوی کو چاقو مار کر قتل کرنے کی کوشش کرنے والے ملزم شوہر کو 5 سال قید اور 5,000 روپے جرمانہ عائد کرتے ہوئے عدالت کی جانب سے فیصلہ سنا دیا گیا۔ SP کامریڈی راجیش چندرا نے تمام تفصیلات بتلائیں۔
कमिश्नर पुलिस निजामाबाद ने डिचपल्ली और धरपल्ली पुलिस स्टेशन का मुआयना किया। निजामाबाद कमिश्नर पुलिस PSI चैतन्या ने डिचपल्ली और धरपल्ली का मुआयना किया। उन्होंने दोनों पुलिस स्टेशन का मुकम्मल मुआयना किया, काम काज के तरीके का बारीक बीनी से जायजा लिया, 55 सिस्टम के निफाज के बारे में भी पूछताछ की। शराब और नशे के आदि बेटे की जानिब से मुसलसल आसानियों से तंग आकर एक बाप ने अपने ही बेटे को कत्ल कर दिया। ये बात कामारेड्डी के एडिशनल SP चैतन्या रेड्डी ने बताई। उन्होंने DSP ऑफिस में प्रेस कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया और बताया कि जारी माह की 19 तारीख को कामारेड्डी की म्यूनिसिपलिटी हदूद में वाक़ लिंगापुर से ताल्लुक रखने वाला निखल नामी शख्स को उसके वालिद ने कत्ल कर दिया। उन्होंने मजीद बताया कि कत्ल के बाद मुलजिम को गिरफ्तार करके रिमांड पर भेजा जा रहा है। वरंगल की मस्जिदुल मुस्लिमीन अहले हदीस आदर्श नगर के ज़ेर एहतमाम सालाना इस्लामिक समर कैंप की कामयाबी से मुकम्मल हुआ, जिसमें बच्चों को कुरान, तजवीद, अकायद की तालीम दी गई। आखिर में तलबा को इनामात से भी नवाजा गया। मेहमान खुसूसी शेख बदियुज़्ज़मा मदनी दाई मुबल्लिग जमात अहले हदीस हैदराबाद ने कहा, दीन की तालीम नस्लों को संवारती है। जबकि इख्तिताम पर शेख अब्दुर्रहमान मदनी इमाम खतीब मस्जिदुल मुस्लिमीन आदर्श नगर ने हाज़रीन का शुक्रिया अदा किया। महाराष्ट्र के छत्रपति संभाजी नगर में मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड 25 मई को नए वक्फ कानून के मामले पर एक प्रोग्राम का इनेकाद करने वाला है। इस प्रोग्राम में बोर्ड के अरकान और दीगर सेक्युलर तंजीमें शिरकत करेंगे। इस सिलसिले में छत्रपति संभाजी नगर मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के रुकन मोहम्मद मोइजुद्दीन कासमी ने अहम मालूमात फराहम की। उन्होंने बताया है कि प्रोग्राम 25 मई की शाम 6 बजे से लेकर रात 10 बजे तक चलेगा। इसमें पूरे शहर से लोग जुड़ेंगे और तकरीबन 1 लाख लोगों की इस प्रोग्राम में शिरकत की उम्मीद की जा रही है। उन्होंने लोगों से अपील की है कि इस प्रोग्राम में सिर्फ मुसलमान नहीं बल्कि इंसान पसंद जितने भी शहरी हैं सभी आएँ और जुल्म के खिलाफ आवाज़ बुलंद करें। चारशंबा और जुमेरात की दरमियानी शब बल्लागुड़ा पुलिस स्टेशन में 2 पुलिस मुलाजिमीन को ड्यूटी के दौरान सोते हुए पाया गया। पुलिस एहलकारों की शनाख्त कांस्टेबल शहबाज और होमगार्ड इमरान के नाम से हुई है। सुबह 3 बजे के करीब दोनों ने बल्लागुड़ा के किंग्स एवेन्यू कॉलोनी में घर के करीब अपनी गाड़ी खड़ी की थी और गेस्ट रूम में सो गए। हैदराबाद पुलिस की स्पेशल शैडो टीम जिसने उस इलाके की जाँच की, पुलिस एहलकारों को कमरे में गहरी नींद में पाए। शैडो टीम पुलिस एहलकारों की सरगर्मियों को चेक करने और किसी भी तादाद की इत्तला आला हुक्काम को देने के लिए बनाई गई थी। पुलिस एहलकारों ने गाड़ी को एक वीरान जगह खड़ा करके सो गए। मुकामी लोगों ने बताया है कि इस जगह पर पुलिस की गाड़ियां बाकायदगी से खड़ी होती है और पुलिस एहलकार कमरे में अक्सर सोते हैं। तेलंगाना में चारशंबे को हुई शदीद बारिश और बिजली गिरने के वाक़यात में मुख्तलिफ मकामात पर 4 अफराद की हो गई मौत। तफसीलात के मुताबिक महबूबाबाद ज़िले में भी मूसलाधार बारिश हुई। बारिश के साथ साथ बिजली गिरने के वाक़यात भी पेश आए, जिसके नतीजे में 2 मुख्तलिफ मकामात पर बिजली गिरने से 2 अफराद हलाक हो गए। हलाक होने वालों में एक पंचायत मुलाजिम प्रभु भी शामिल है जो वडूर मंडल के गडिंकला गाँव से ताल्लुक़ रखता था। दूसरा शख्स ओटाई गाँव का रिहायशी चरवाहा चिरालू था जो जानवरों को चरवा रहा था कि बिजली की जद में आकर हलाक हो गया। इसी तरह नलगुंडा जिले के अप्पाजी पेट में खातून किसान 46 साल भिक्षम्मा और वनापर्ती जिले के मियापुर में एक नौजवान 18 साल नागराजू भी बिजली गिरने के वाक़यात में हलाक हो गया। तेलंगाना के वज़ीर आला रेवंत रेड्डी जुमेरात को नामपल्ली की खुसूसी अदालत में पेश हुए। उनके खिलाफ साबिक़ में इंतखाबी ज़ाब्ते अखलाक की खिलाफ वर्जी का इल्ज़ाम आयद करते हुए मुकदमात दर्ज किए गए थे। ये मुकदमात बेगम बाजार, नलगुंडा और मेदक पुलिस स्टेशनों की हदूद में दर्ज किए गए थे। रेवंत रेड्डी जो अब वज़ीर आला हैं, इस ओहदे पर फायज होने के बाद दूसरी मरतबा अदालत में हाजिर हुए। उनकी ये हाजिरी गुज़िश्ता असेंबली इंतखाबात के दौरान रिजर्वेशन से मुताल्लिक़ दिए गए बयानात पर दर्ज मुकदमात की समाअत के सिलसिले में हुई, जिसकी समाअत नामपल्ली में वाक़ अवामी नुमाइंदों की अदालत में जारी है। नलगुंडा 2 टाउन, बेगम बाजार और मेदक ज़िले के बोडीपल्ली पुलिस स्टेशन की हदूद में दर्ज 3 मुख्तलिफ मुकदमात में रेवंत रेड्डी शख्सी तौर पर अदालत के जज के सामने पेश हुए। वज़ीर आला की आमद के सबब सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए थे और कोर्ट हॉल के करीब आम अफराद का दाखिला महदूद कर दिया गया था। अमेरिकी शहर वाशिंगटन DC में यहूदी म्यूजियम में इजरायली सिफारत खाने के 2 अहदेदारों को एक हमले में कत्ल कर दिया गया। वाशिंगटन DC में चारशंबे की रात तकरीबन 9 बजे लेनिन एंड एल्बर्ट स्मॉल कैपिटल यहूदी म्यूजियम के बाहर ये वाक़या पेश आया, जिसमें इजरायली सिफारत खाने के 2 अहदेदारों को गोली मार कर हलाक कर दिया गया। ये दोनों अहदेदार अमेरिकी यहूदी कमेटी के एहतमाम एक तकरीब के बाद म्यूजियम से बाहर आ रहे थे। होमलैंड सिक्योरिटी सेक्रेटरी क्रिस्ट नोएम के मुताबिक 30 साल इलियास रोड्रिग्स नामी मुश्तबा शख्स जो शिकागो का रिहायशी है, म्यूजियम
میوزیم کے باہر 4 افراد کے گروہ کے قریب آیا اور ہینڈ گن سے فائر کی، جس کے نتیجے میں ایک مرد اور ایک خاتون ہلاک ہو گئی۔ بعدازاں الیاس میوزیم کے اندر داخل ہوا، جہاں سیکیورٹی نے اسے حراست میں لے لیا۔ حراست کے دوران اس نے فری فلسطین کے نعرے لگائے، جس سے یہ واقعہ ممکنہ طور پر ایک نسل پرستانہ حملہ سمجھا جا رہا ہے۔ ہائیڈرا یعنی کہ حیدرآباد ڈیزاسٹر رسپانس اینڈ ایسٹس پروٹیکشن ایجنسی نے پیرزادی گڑا میں غیر قانونی قبضوں کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے شمشان گھاٹوں پر تعمیر شدہ غیر قانونی ڈھانچوں کو منہدم کر دیا۔ گزشتہ روز کمشنر ہائیڈرا رنگناتھ نے بوڈوپل اور پیرزادی گڑا میں شمشان گھاٹوں پر غیر مجاز قبضوں کا معائنہ کیا اور فوری کارروائی کا وعدہ کیا۔ جمعرات کی صبح حکام نے پربھاتاپور میں واقع شمشان گھاٹوں پر قائم غیر قانونی تعمیرات کو منہدم کر دیا۔ مقامی افراد کی شکایت کے مطابق کچھ افراد نے ان شمشان گھاٹوں اور قبرستانوں کی اراضیات پر قبضہ کر کے وہاں غیر قانونی تعمیرات کی تھی، جن میں کچھ جگہوں پر شیڈز بنا کر کاروبار بھی شروع کر دیا گیا تھا۔ ان شکایت کی بنیاد پر ہائیڈرا نے ان غیر قانونی تعمیرات کو منہدم کر دیا۔ یہ کارروائیاں ہائیڈرا کی جانب سے شہر میں غیر قانونی قبضوں کے خلاف جاری مہم کا حصہ ہے۔ دہلی سے سری نگر جانے والے طیاروں کو بڑا حادثہ ٹل گیا۔ 220 مسافروں کو لے جانے والا انڈیگو کا طیارہ خراب موسم کے باعث شدید جھٹکوں کا شکار ہو گیا، جس کے نتیجے میں پرواز کے دوران افراتفری مچ گئی۔ پائلٹ نے فوری طور پر سری نگر کے ایئر ٹریفک کنٹرول سے رابطہ کرتے ہوئے ہنگامی صورتحال کا اعلان کیا۔ پرواز میں شدید جھٹکوں کے باعث مسافر زور زور سے چیخنے، رونے اور دعائیں مانگنے لگے۔ اس واقعے سے متعلق ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہی ہے۔ خوفزدہ مسافروں نے اپنی نشستوں کو زور سے پکڑ رکھا تھا، جبکہ طیارے کے اندر کا منظر مکمل طور پر بکھرا ہوا نظر آیا۔ ایسے سنگین حالات میں بھی پائلٹ نے مہارت سے طیارے کو شام 6:30 پر سری نگر ایئرپورٹ پر بحفاظت اتار دیا۔ طیارے کے اگلے حصے کو کچھ نقصان ضرور پہنچا، تاہم خوش قسمتی سے تمام مسافر محفوظ رہے۔ واقعے کے بعد مسافروں نے راحت کی سانس لی۔ شردرآباد کے عطاپور کے تیجسوی نگر کالونی میں ایک 51 سالہ شخص گوپال نے پھانسی لے کر خودکشی کر لی۔ یہ واقعہ عطاپور پولیس اسٹیشن حدود میں پیش آیا۔ پولیس کے مطابق گوپال نامی شخص اپنے گھر میں اکیلا تھا جب اس نے پھانسی لے لی۔ اطلاع ملتے ہی پولیس موقع پر پہنچی اور لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے عثمانی اسپتال کے مداخلہ منتقل کر دیا اور اس سلسلے میں کیس درج کرتے ہوئے مختلف زاویوں سے تحقیقات میں ہے مصروف۔ تلنگانہ اور آندھرا پردیش میں کم دباؤ کے باعث گزشتہ 3 دنوں سے مسلسل بارش ہو رہی ہے، جس کے نتیجے میں سری سالم پروجیکٹ کی آبی سطح میں نمایاں اضافہ ہوا ہے۔ حکام کے مطابق پروجیکٹ میں 21,666 کیوسک پانی کا بہاؤ ریکارڈ کیا گیا، اگرچہ ڈیم کی مکمل سطح آب 885 فٹ ہے۔ اس وقت سطح آب 816.70 فٹ تک پہنچ چکی ہے۔ ادھر آندھرا پردیش کے اضلاع کرنول اور اننت پور میں بھی بھاری بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ کرناٹک میں گزشتہ 5 دنوں سے جاری شدید بارشوں کی وجہ سے دریائے تنگبھدرا کا پانی سری سالم میں داخل ہو رہا ہے۔ حکام نے گزشتہ روز ڈیم کے 4 دروازے کھول کر اضافی پانی نچلے علاقوں میں چھوڑا۔ یاد رہے کہ دریائے کرشنا پر قائم سری سالم ڈیم تلنگانہ اور آندھرا پردیش دونوں ریاستوں کے لیے نہ صرف برقی کی پیداوار بلکہ آبپاشی اور پینے کے پانی کی فراہمی کا بھی اہم ذریعہ ہے۔ شمس آباد ایئرپورٹ پر لوفتانسا ایئر لائنز کا طیارہ حادثے سے محفوظ رہا۔ یہ طیارہ فرینکفرٹ کے لیے روانہ ہونے والا تھا کہ ٹیک آف سے قبل اس میں تکنیکی خرابی پائی گئی۔ ایئرپورٹ حکام کے مطابق جب طیارہ رن وے کی طرف بڑھ رہا تھا تب اس کے اگلے ٹائر میں خرابی محسوس کی گئی۔ پائلٹ نے فوری طور پر چوکسی کا مظاہرہ کرتے ہوئے طیارے کو واپس موڑ دیا اور یہ حادثہ ٹل گیا۔ طیارے میں سوار تمام 190 مسافر مکمل طور پر محفوظ رہے۔ اس طرح ایک بڑا سانحہ ٹل گیا جس پر حکام نے راحت کی سانس لی۔ ایویشن حکام نے اس واقعے کی تفصیلی جانچ شروع کر دی ہے تاکہ آئندہ اس طرح کی تکنیکی نقائص سے بچا جا سکے۔ تو ناظرین، سیاست ایکسپریس میں فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے آپ دیکھتے رہیے سیاست ٹی وی۔ فی الحال مجھے دیں اجازت، خدا حافظ۔